مندل کے چوراسی شادی مبارک کے سب کو اس سے فن جمال کے اندر دیا گیا. اس پروگرام کے اندر دوسرے کاروان کارپوریٹر جناب سوامی یادو صاحب, نارائن گڑھ کارپوریٹر جناب نصیر الدین صاحب اور شیخ پنڈ مندل کے تمام عہدے دار اور مجلسی ذمہ دار صدر متمدد وہ ایکٹیو ورکر اس پروگرام میں شامل تھے. میں اس میڈیا سے اپیل کرتا ہوں کہ جو بھی آپ کے مسائل رہیں گے یا مجھ کو یا میری جماعت کے صدر متمدد یا کارپوریٹر کو بتائیے, ان شاء اللہ آپ کے مسائل پر کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی. ان شاء اللہ ہم خرید کے اندر گولکنڈہ واسف نگر کے بھی چک ہے شاد مبارک کے لیے لگ چکے, ان شاء اللہ جلد سے جلد دیا جائے گا. اور آج صبح میں 11 بجے جو حالیہ 15-20 دن سے رخ کاروان خاص طور سے دولی چکی آس پاس گولکنڈہ اور کاروان کے علاقے کے اندر جو پرائیویٹ ہاسپٹلس اور گورنمنٹ ہاسپٹل کے اندر جو ڈینگو کیسز آ رہے ہیں اس کو تمام مد نظر رکھے ہوئے آج انٹرمالوجسٹ کی جانب سے ایک پروگرام کو رکھا گیا. وہ پروگرام کے اندر جو انٹرمالوجسٹ کے جو دوائیں استعمال کرتے ہیں چاہے نالوں کے اندر ہو یا تالابوں کے اندر ہو یا ڈرین کے اندر ہو یا سمپوں کے اندر ہو, اس پروگرام کو آج یہاں پر ہکی پیڈ سناؤڈر کے پاس آج اسٹارٹ کیا گیا. میں سمجھتا ہوں ان شاء اللہ 8-10 دن کے اندر پھر پہلے کی طرح جو پچھلے 3 سال سے الحمد للہ شتم تالاب ہو یا ہکی پیڈ ہو یا کاروان ہو یا گلکنڈہ ہو, جن علاقے جات کے اندر جو مچھروں کے اندر جو کچھ رہے تھے, ان شاء اللہ پھر پروگرام کو شروع کیا گیا. ان شاء اللہ جلد سے جلد پروگرام میں کامیاب ہوں گے اور مچھروں کو جلد سے جلد کنٹرول کرنے کی کوشش کی جائے گی. پھر ایک مرتبہ ان شاء اللہ عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کے مسائل جو بھی رہیں گے یا مجھ کو یا تمام عہدے داروں کو یا میرے کارپوریٹرس کو بتائیے, ان شاء اللہ آپ کے مسائل پر کرنے کی کوشش کریں. شکریہ.